وزیر داخلہ امت شاہ کے دورے کے بیچ جنوبی ضلع پلوامہ کے حال علاقے میں بدھ کو ایک شہری کو گولی لگنے سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ رپورٹس کے مطابق یہ واقعہ ضلع کے حال علاقے میں پیش آیا ہے، جہاں ایک ناکے کے دوران جب پولیس اہلکاروں نے ایک موٹر سائیکل سوار کو رکنے کا اشارہ کیا اور اسی دوران پولیس اہلکار کی بندوق سے اچانک گولی چلی جو موٹر سائیکل سوار کو لگی، جس کے نتیجے میں وہ شدید طور پر زخمی ہو گیا۔ وہاں موجود مقامی افراد نے شہری کو فوری طور پر علاج کے لیے ضلع اسپتال پلوامہ منتقل کر دیا، جہاں ابتدائی طبی امداد کے بعد اسے نازک حالت میں مزید علاج کے لیے SMHS اسپتال سری نگر منتقل کر دیا گیا، تاہم وہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ نوجوان کی شناخت 25 سالہ آصف احمد پڈرو ساکن پوتروال شوپیاں کے طور پر ہوئی ہے۔ کشمیر پولیس زون کے ٹویٹر ہینڈل پر جاری بیان میں ADGP وجے کمار نے کہا کہ حال علاقے میں ڈیوٹی پر مامور پولیس اہلکار کی سروس رائفل سے گولی خارج ہونے سے ایک عام شہری زخمی ہو گیا، جسے پولیس سے فوراً اسپتال پہنچایا، تاہم وہ بعد میں دم توڑ گیا۔ اس سلسلے میں پولیس اہلکار کو گرفتار کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ دوسری طرف سے مقامی سیاسی جماعتوں نے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ PDP صدر محبوبہ مفتی نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر میں حد سے زیادہ محتاط اور سخت حفاظتی بندوبست نے آج پلوامہ میں ایک معصوم کی جان لی ہے۔ نارملسی کو دکھانے کے لیے یہاں زندگیوں کے تقدس کو پامال کیا جاتا ہے۔ کب تک جموں کشمیر کے لوگ حکومت ہند کے سب کچھ ٹھیک ہے ایجنڈے کا خمیازہ اپنی قیمتی جانیں گنوا کر چکائیں گے؟ NC نائب صدر عمر عبداللہ نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ پلوامہ میں ایک حادثاتی گولی کے واقعے میں ایک غیر مسلح شہری کی ہلاکت انتہائی قابل مذمت ہے۔ اس موت کی فوری شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، ذمہ داروں کو ہر ممکن سزا ملنی چاہیے۔ جبکہ ادھر الگ الگ ٹویٹس کے ذریعے نیشنل کانفرنس، پیپلز کانفرنس اور محمد یوسف تارگامی نے بھی واقعے کی مذمت کرتے ہوئے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ بیورو رپورٹ، نو کے قلم۔